अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे स्पेन एयरपोर्ट्स पे मजीद सख्ती की वार्निंग जारी की गई है हुकूमत की तरफ से। इसको कवर करूंगा, काफी अहम न्यूज है। उसके बाद पहली शादी वाले बच्चों को स्पेन हम किस तरह बुलवा सकते हैं, इस पे काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं और कुछ ऐसा पहले भी कुछ फैमिलीज की तरफ से कमेंट्स आए थे, ईमेल्स आई हैं, तो इसको मैं कवर करूंगा। इसका मतलब है ये काफी बड़ी तादाद में कुछ फैमिलीज हैं जिनको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए। तो पर्सनल एक्सपीरियंस कुछ दोस्तों ने किया है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। आगे आप लोगों की मर्जी होगी उस पर अमल करना या ना करना, इसको कवर करूंगा। उसके बाद अराइगो फार्मासियोन वालों के लिए कुछ नए कोर्सेज की अनाउंसमेंट की गई है और आप लोगों के साथ एक इंस्टीट्यूट शेयर करूंगा, क्योंकि सबसे बड़ा अगर मसला इस वक्त दरपेश है वो अराइगो फार्मासियोन वालों की वजह से है कि उनको कोर्सेज कौन से करवाने हैं और कौन से वो कोर्सेज करेंगे और किस इंस्टीट्यूट से करेंगे, क्योंकि सरकारी तौर पे कोई भी इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं है जो इनको कोर्सेज प्रोवाइड कर रहा है। तो इस मसले को हल करने की तरफ जाएंगे और कोशिश करेंगे कि आप लोगों को कुछ बेहतर इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करूं। और आने वाली वीडियो में कुछ मजीद मैं रिसर्च करूंगा और आपको मजीद कोर्सेज और इंस्टीट्यूट की एड्रेसेस बताऊंगा। इसके बाद आखिर में बात करेंगे कि नी यानी कि डी नी जो है, जो स्पेन की नेशनलिटी के बाद हमें मिलती है, वो हम स्पेन से बाहर कैसे बनवा सकते हैं। कल वाली मैंने वीडियो में आपको टोटल सारा अहवाल बताया था, लेकिन एक कैटेगरी ऐसी है जिसके बारे में कुछ नई अपडेट्स हैं जिसमें आप जाके बनवा सकते हैं। लेकिन जो कल मैंने बात की थी उसकी बिल्कुल भी नफी इस न्यूज में नहीं है, इस वजह से आपने इसको भी गौर से सुनना है। तो वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि न्यूज कौन कौन सी आपको नीचे मिलेगी। एक तो स्पेन एयरपोर्ट्स पर जो मजीद सख्ती की वार्निंग है, इसका लिंक नंबर 1 मिल जाएगा। अराइगो फार्मासियन वालों के लिए जो कोर्सेज है, इसके इंस्टीट्यूट का जो लिंक है वो लिंक नंबर 2 में आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी इसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें जिन दोस्तों ने अभी तक नहीं किया, ताकि मजीद ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन एयरपोर्ट्स पर मजीद सख्ती की जो वार्निंग है वो किस तरह से हम पे इफेक्ट करेगी, यानी कि इमिग्रेंट्स पे इफेक्ट करेगी। एक बहुत अहम अपडेट ये आई है कि वो एयरपोर्ट्स जहां पे बहुत ज्यादा आमदोरफ्त है, जहां पे हिस्ट्री में काफी गैंग माफिया और इस तरह इंडिविजुअल्स पकड़े गए हैं, वहां पे खास तौर पे सख्ती की जाएगी। जो बड़े एयरपोर्ट्स हैं आपको पता है, मैड्रिड, बार्सिलोना, इसके साथ साथ बाकी जो टूरिस्ट पॉइंट हैं वहां पे जो एयरपोर्ट्स हैं वो बड़े एयरपोर्ट्स हैं जहां पे काफी ज्यादा आमदोरफ्त है, वहां पे सख्ती की जाएगी। ये सख्ती पहले भी है लेकिन इतनी ज्यादा नहीं है जितनी अब इनका करने का प्रोग्राम है। सख्ती क्या होगी? सख्ती दोस्तों ये होगी कि जो इफेक्टिव रकम है, यानी कि जो पेपर मनी है, उसकी जो एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिली है, उसको कंट्रोल करने की तरफ हुकूमत जो है अहम कुछ इकदाम करने जा रही है। पहले क्या होता था, आप एयरपोर्ट्स पे गए, आपने अपनी बोर्डिंग करवाई, बोर्डिंग करवाने के बाद आप जहां पे एयरपोर्ट पे जहाज के टर्मिनल पे जाने के बाद इंतजार कर रहे होते हैं और वहां पे बैठ जाते हैं, वहां पे जो है वो पुलिस आती है जो कि अमूमन तौर पे नेशनल पुलिस होती है और बाज का मोसस यहाँ पे बार्सिलोना में भी होती है, जो कि आपको एक साइड पे ले जाती है और वहां पे आपसे पूछती है कि आपके पास कितनी ज्यादा रकम है जो कि आप साथ लेके जा रहे हैं। तो वहां पे अगर आपके पास अमाउंट 10,000 यूरो के बराबर या इससे ज्यादा हो तो वो आपसे पूछते हैं कि इसका सोर्स हमें बताएं कि आपने ये रकम कहां से हासिल की। अगर तो आपने बैंक से निकलवाई होती है तो आप उसका शो करवा सकते हैं कि मैंने बैंक से निकलवाई है, तो फिर तो आपसे कोई मसला नहीं है। अगर वो रकम 10,000 से ज्यादा है, बेशक आपके पास प्रूफ भी है, तो वो इलीगल है, आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है और आपकी वो रकम जब्त कर लेते हैं और फिर कहते हैं कि जब आप वापस आएंगे, आपकी जहां आप जा रहे हैं, जब आप वापस आएंगे तो आके हमें क्लेम कर सकते हैं। फिर आपका केस अदालत की तरफ चला जाता है और अदालत में आपके खिलाफ या आपकी फेवर में फैसला होता है, आपके सबूत देखते हुए कि वो रकम आपने कहां से हासिल की। अगर फैसला आपके खिलाफ आता है तो फिर वहां पे जो हुकूमत है कुछ जुर्माना करती है और 21% जो ईवा है वो काट के आपको रकम वापस करती है। तो इस वजह से बिल्कुल एहतियात करने की जरूरत है, वरना आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। इस तरह का जो केस है वो अगर आप पे डल जाता है, इसमें मनी लॉन्ड्रिंग
کا کیس آپ پہ پڑتا ہے تو اس میں آپ کے لیے آنے والے وقت میں پرابلمز ہو سکتی ہے ڈاکومنٹ رینیو کروانے میں یا آگے جا کے نیشنلٹی لینے میں۔ اگر آپ کے پاس آلریڈی نیشنلٹی ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، پھر بھی آپ کا جو نام ہے وہ لسٹ میں ڈال دیا جاتا ہے جو کہ منی لانڈرنگ کی لسٹ ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح سے جو لوگ اسپین میں انٹر ہو رہے ہیں ان کے خلاف بھی انہوں نے کہا ہے کہ ہم سختی کریں گے کہ وہ کتنی رقم لے کے آ رہے ہیں، اور اگر لمٹ سے زیادہ لے کے آ رہے ہوں گے تو ہم اس پہ تحقیقات کریں گے۔ اصل میں یہ منی لانڈرنگ کے خلاف اہم سٹیپس ہے جو کہ انٹرنیشنل طور پہ اٹھائے جا رہے ہیں۔ تو اس کی مزید ڈیٹیل آپ نیچے لنک کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب ایک بہت اہم ٹاپک ہے جس پہ بہت زیادہ ای میلز، بہت زیادہ کمنٹ آئے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہوں گے کہ میں جو ہے اپنے دوسرے خاوند کے ساتھ آئی ہوں، یا عموماً طور پہ مرد بھی کرتے ہیں کہ میری پہلی شادی تھی اس میں سے بچے ہیں تو اب میں نے دوسری شادی کی ہے۔ تو جو دوسری شادی کی وائف ہے یا وائف کہتی ہے کہ میں اپنے دوسرے خاوند کے ساتھ اب اسپین میں ہوں، لیکن بچے جو ہے وہ پیچھے رہ گئے ہیں جو پہلی شادی سے تھے، وہ کس طرح ہم یہاں پہ اسپین میں بلوا سکتی ہوں۔ ابھی ریسنٹلی ایک کمنٹ آیا کہ کیونکہ میں کام نہیں کرتی تو میرا خاوند جو ہے وہ یہاں پہ مجھے لے کے آیا، جو دوسرا خاوند ہے، تو وہ کس طرح سے میرے جو سابقہ بچے ہیں ان کو بلوا سکتے ہیں۔ بالکل یہ قانون موجود ہے اور لوگوں نے بچوں کو بلوایا ہے، یہ اتنا زیادہ مشکل مرحلہ نہیں ہے، لیکن اس میں آپ کے ساتھ تعاون کرنا پڑے گا اس ماں کا، جو اس باپ کا جو آپ کی پہلی شادی میں تھے، جو شادی کے تھے۔ مطلب کہ اگر مرد ہے تو اس کی پہلی جو بیوی، اور اگر بیوی یہاں پہ پہنچ چکی ہے جو اس کا پہلا مرد تھا، اس کی اجازت لازمی طور پہ آپ کو بائی ریٹن لینا ہوگی کہ وہ بالکل اجازت دیتا ہے کہ وہ بچوں کی ماں جو ہے وہ بچوں کو لے کے جا سکتی ہے۔ اگر تو کورٹ کی طرف سے آلریڈی پرمیشن ملی ہوئی ہے کہ وہ ماں کے ساتھ رہیں گے، لیکن اس پرمیشن کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آؤٹ آف دا کنٹری فلائی کروا سکتے ہیں۔ اس کی علیحدہ سے آپ کو پرمیشن لینا پڑے گی اور امبیسی خاص طور پہ اس کو چیک کرے گی۔ اور ڈی این اے ٹیسٹ کی جہاں تک بات ہے، آپ کا ڈی این اے ٹیسٹ تو لازمی طور پہ ہوگا بچے کے ساتھ میچ کرنے کے لیے، اور جو ستیلا باپ ہے اس کا ڈی این اے بچے کے لیے نہیں ہوگا کیونکہ اس کا بچہ نہیں ہے، ماں کا لازمی طور پہ ہوگا، اور اس کے بیس پہ جو ہے وہ بچہ وہ لے کے آ سکیں گے۔ اس کا پروسیس جو ہے مزید وہ آنے والی ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتا سکتا ہوں، لیکن یہاں پہ آپ نے یہ لازمی کرنا ہے کہ پرمیشن جو ہے، جتنے لوگوں نے اب تک یہ پروسیس کیا ہے جو کہ میرے قریبی جاننے والے ہیں، انہوں نے اسی طرح سے کیا ہے۔ جہاں تک بات ہے شادی کی کہ پہلے یہاں پہ شادی کر کے ہم نے نیشنلٹی لے لی یا پیپر لے لیے، لیکن آلریڈی وہاں پہ شادی تھی ہماری ہوم کنٹری میں، اور ہم نے جو فیک ڈاکومنٹ بنایا تھا میرج سرٹیفکیٹ کا کہ میری وہاں پہ شادی نہیں ہے، تو اب ہمارے پاس نیشنلٹی ہے، تو اس بچوں کو اور بیوی کو کس طرح بلوائیں، اس پہ بھی کچھ دوستوں نے کچھ طریقے استعمال کیے ہیں اپنے بیوی بچوں کو بلانے کے۔ اگر آپ کہیں گے تو میں اس پہ بھی آپ کو آنے والی ویڈیو میں وہ ایکسپیرینس بھی ان لوگوں کا شیئر کر دوں گا۔ تو اس وجہ سے یہ تمام ٹاپکس جو ہے کافی زیادہ اہم ہے، اور کافی زیادہ جو ہے ان پہ ڈیٹیلز میں ویڈیو آپ کو نہیں ملتی، لیکن میں کوشش کروں گا کہ آنے والے وقت میں مزید کچھ ایسی انفارمیشن جو آپ کے لیے اہم ہو تو وہ اس چینل پہ شیئر کر دوں گا۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں ریگو فارماسیون کی۔ ریگو فارماسیون والوں کے لیے کچھ نئے کورسز کی میں نے جانچ پڑتال کی ہے، کچھ نئے انسٹیٹیوٹ ہیں آنے والے وقت میں وہ بھی، لیکن آج کی اس ویڈیو میں ایک بہت اہم انسٹیٹیوٹ ہے جو چیدہ تمام جو کورسز ہیں وہ کروا رہا ہے، تو وہ آپ کے لوگوں کے لیے لے کے آئے ہیں۔ اور ریگو فارماسیون میں یہ یاد رکھیں کہ کورس کرنے کے بغیر آپ کی آگے جو ریزیڈنٹ کارڈ آپ کو ملے گا وہ رینیو نہیں ہوگا۔ اس وجہ سے جو آپ کو سال کا ٹائم ملے گا اس کے اندر اندر آپ نے لازمی طور پہ کورس کرنا ہے، اور اسی کورس سے ریلیٹڈ آگے آپ نے ورک پرمٹ تلاش کرنا ہے، اور اس ورک پرمٹ کے ذریعے آپ کا پھر آگے ریزیڈنٹ کارڈ رینیو ہو جائے گا۔ اس وجہ سے بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اپنے کورس کو چوز کرتے ہوئے، تاکہ آپ لانگ رن لے کے اس کو چل سکے۔ لنک نیچے موجود ہے، لنک نمبر 2 آپ کلک کریں اور وہاں پہ اپنا اندراج کروا سکتے ہیں اور فیسز کے بارے میں وہاں پہ جان سکتے ہیں۔ یہ ایک پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ ہے کہ وہ سرکاری طور پہ بھی خاص ریگو فارماسیون کے لیے کورسز موجود نہیں ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ دنی اسپین سے باہر کون بنوا سکتے ہیں۔ اس پہ میں نے کل ڈیٹیل سے بات کی تھی جو بالکل صحیح انفارمیشن تھی، لیکن اس میں ایک چیز جو ہے وہ آپ لوگوں کو ساتھ میں شیئر کروں گا جس پہ ذرا حکومت کی طرف سے رعایت دی گئی ہے، اور وہ ہے بچوں کی طرح کہ اگر بچے ہیں آپ کے اور وہ آؤٹ آف اسپین ہے تو ان کا کیونکہ فنگر نہیں ہوتے،
تو اس وجہ سے امبیسی کونسل جو ہے وہ نیشنل پولیس کے بہاف پہ ان بچوں کے لیے اور اپنی گارنٹی دے کے ان بچوں کے لیے دنی جو ہے آؤٹ آف کنٹری یعنی کہ اسپین سے باہر بھی ایشو کر سکتی ہے. یہ ایک نئی فیسلٹی دی گئی ہے غیر ملکیوں کو جو کہ کافی زیادہ اہمیت کی حامل ہے. تو اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن یاد رکھیں جو بڑے ہیں جو اپنے فنگر دے کے رینیو کروائیں گے ان کے لیے بالکل بھی رعایت نہیں ہے, وہ ملک کے اندر ہی کروائیں گے. تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.